قائد اعظم ٹرافی فائنل کے چوتھے روز کھیل کے اختتام پر خیبر پختونخوا کی پوزیشن مستحکم ہو گئی ہے۔ دفاعی چیمپئن خیبر پختونخوا کو ناردرن کے خلاف دوسری اننگز میں مجموعی طور پر 270 رنز کی برتری حاصل ہو گئی۔ خیبر پختونخوا نے 118 رنز کی سبقت کے ساتھ دوسری اننگز کا آغاز کیا اور 5 وکٹوں کے نقصان پر 152 رنز بنا لیے۔ बोल ब्रीफ्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बोल ब्रीफ्स के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।